آئیے، میں گزارش گزار ہوں، مولانا عسکری غدیری صاحب تشریف لے آئے ہیں، میں چاہتا ہوں چار مصرعے وہ پڑھ کے اس کے بعد مولانا ایک باواز بلند نعرے سلوار۔ یہ لگ رہا ہے کہ جنت سے ہو کے آیا ہوں، محمد بھائی بطور خاص، یہ لگ رہا ہے کہ جنت سے ہو کے آیا ہوں، علم کے سائے میں کچھ دیر سو کے آیا ہوں۔ یہ لگ رہا ہے کہ جنت سے ہو کے آیا ہوں، علم کے سائے میں کچھ دیر سو کے آیا ہوں، فلک سے آ گئے حور و ملک زیارت کو، ابھی حسین کی مجلس میں رو کے آیا ہوں۔ فلک سے آ گئے حور و ملک زیارت کو، فلک سے آ گئے حور و ملک، فلک سے آ گئے حور و ملک زیارت کو، ابھی حسین کی مجلس میں رو کے آئے ہوں۔ ان سے چار مصرعے اور دیکھیں گے کہ گھر سے جو اٹھ کے مجلس سرور میں آ گئے، مولانا صاحب بطور خاص دیکھے گا کہ گھر سے جو اٹھ کے مجلس سرور میں آ گئے، قطرے ادھر ادھر کے سمندر میں آ گئے۔ گھر سے جو اٹھ کے مجلس سرور میں آ گئے، قطرے ادھر ادھر کے سمندر میں آ گئے۔ درد بھائی بطور خاص دیکھے گا کہ گھر سے جو اٹھ کے مجلس سرور میں آ گئے، قطرے ادھر ادھر کے سمندر میں آ گئے۔ جتنے صفات رب نے دیے تھے رسول کو، سارے سمٹ کے وہ علی اکبر میں آ گئے۔ جتنے صفات رب نے دیے تھے رسول کو، جتنے صفات رب نے دیے تھے رسول کو، سارے سمٹ کے وہ علی اکبر میں آ گئے۔ اور جس وقت ہم نے فرش عزا پر پڑھی نماز، جس وقت ہم نے فرش عزا پر پڑھی نماز، ایسا لگا حسین کے لشکر میں آ گئے۔